يكن لمؤمن من بعدي. حضور نے فرمایا میرے بعد علی ہر مؤمن کا ولی ہوگا. یہ امام نسائی کا باب نمبر 28 ہے. حضور کی یہ حدیث لائے ہیں حضرت عمران بن حسین سے روایت امام نسائی. فرمایا کچھ لوگوں نے حضرت علی کی شان میں کچھ بات کی, کچھ لوگوں نے حضرت علی کی شان میں کچھ باتیں کی جس سے آپ کے چہرے انور پر غضب نمایاں ہوا. غضب یب سارو فی وجہ ہی, آپ کے چہرے انور پر غضب نمایاں ہوا. فقال ما تريدون من علی, فرمایا میرے علی کی شکایت کرنے والوں تم علی سے کیا چاہتے ہو؟ اور فرمایا ان علی مندی وانا منہ وہما ولی کل مومن من بعدی. سن لو بے شک علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں, اور میرے بعد علی ہر مومن کا ولی ہوگا اور قیامت تک علی ہر مومن کا ولی ہوگا. ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ ام المومنین وہ روایت کرتی ہے, خدا کی قسم فرماتی ہے سمعت رسول اللہ ام المومنین ام سلمہ میں نے کانوں سے سنا یقول من سب علی چن فقد سبنی, جس نے علی کو گالی دی برا بلا کہا اس نے مجھ کو گالی تھی. حدیث 99 بھی حدیث اس حدیث کے مختلف طرق اور اس کے الفاظ ہیں من کنت مولاہ فإن علی مولاہ اللہم غالبا وعلاہ وعادما وعداہ, اور اگلے الفاظ ہیں وَأَحِبَّ مَنْ أَحِبَّهُ وَبْغِزْ مَنْ أَبْغِزَهُ وَانْصُرْ مَنْ نَصَرَهُ. اے اللہ جو علی سے محبت کرے تو اس سے محبت کر, جو علی سے بغض رکھے اس سے بغض رکھ, جو علی کی مدد کرے تو اس کی مدد کر, جو علی کا دوست بنے تو اس کا دوست بن. امام نسائی نے روایت کی حضرت علی سے, فرمایا آقا علیہ السلام نے مجھ سے وعدہ کیا اور ہاتھ میں ہاتھ دے کر اعلان کیا, فرمایا اے علی سن لا یحبونی الا مؤمنا ولا یبغض, حضرت علی کو کہا انہ لعہد النبی الامی الی, حضور نے میرے ساتھ یہ وعدہ کیا اور فرمایا کہ علی تیرے ساتھ سوائے مومن کے کوئی محبت نہیں کرے گا اور سوائے منافق کے کوئی تیرے ساتھ بغض نہیں رکھے گا. جو مومن ہوگا وہ علی سے محبت کرے گا اور جو منافق ہوگا وہ علی سے بغض رکھے گا. ارے لوگوں حضرت علی کی شان اور منقبت بیان کر کے دیکھو, جس کے چہرے پر مروڑ نظر آئے, جس کی طبیعت میں مروڑ نظر آئے, گھٹن نظر آئے, حضور کے فرمان کے مطابق سمجھ لو کہ منافق ہے. ایک دے مشکل کشاون سنو مولوی من جواب اکھے جی کربلا وچ اپنے نہیں پہنچ سکے تے ہوراں کیڑا پہنچ سن. اے سنو او ساکھیا اکھے اپنی کچھ نہیں کر سکے تے دویاں نہیں کی مشکل کیڑی ہو سی جتھے پہنچ سن. میں کہو چلیا عقل کر, جڑے دویاں نے مشکل کشا ہون انہاں لوڑ ہی نہیں ہونی, انہاں مشکل پہنی ہی نہیں. میں کہ آکھیا جڑے دویاں نے مشکل کشا ہون انہاں مشکل پہنی نہیں تے وہ مشکل پیوے بھی تے ساں سمجھنے ہی نہیں مشکل. کے دلیل دلیل دے بھائی نصیر الدین اکھے جی جڑا اپنا مشکل نہ کر سکے دوے رکے آل کسی. میں کیا اول تے نہ مشکل پہنی ہی نہیں, جے پہ ونجے تے مشکل نہ مشکل سمجھنے ہی نہیں. کس طرح میں کیا ناخن ہے, ناخن سارے جسیاں کھرکنا ہے, اول تے اس آنکت دے کھرکڑے اپنے ہوتے لوڑ ہی نہیں بھی کر دے کسی ناخن نہ کھرکے ہے, سارے جسم کو ناخن جو ہے کھجلاتا ہے مشکل کشائی کرتا ہے. اے پیریاں کھرک ہو گئیں اتھے پہنچے ان سرکار ہیڈا لمبا بھی آتے دیتا دے نال تے اخیر تے لایا نا اس واتے جی مشکل کشا جائے ناخن مشکل کشاوے مشکلہ حل کرنا ہے تے اللہ اخیر تے مقام دیتا علی مشکل کشا کیوں نہ ہوئے اخیر